علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے البدایہ والنہایہ میں ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ چار محدث تھے اور چاروں کا نام محمد تھا، محمد بن نصر مروزی، محمد بن اسحاق، محمد بن خزیمہ اور محمد بن منذر۔ ان چاروں نے طے کیا کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں جمع کرنا ہے۔ چاروں حدیث جمع کرنے میں مشغول ہو گئے۔ دوپہر کا وقت آیا، بھوک لگی، کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں، شام ہوئی پھر کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں، تو اگلے دن مشورہ کیا ان حضرات نے کہ اس طرح بغیر کھائے پیے ہم لوگ کب تک کام کر سکیں گے، تو ہم میں سے کوئی ایک آدمی روزی کی تلاش میں نکلے تاکہ کھانے پینے کا انتظام ہو سکے اور ہم حدیث کی خدمت میں مشغول ہو سکیں۔ تو مشورے سے اور قرآ اندازی کی گئی تو اس میں محمد بن نصر مروزی کا نام آیا، تو وہ گئے اور انہوں نے جا کر کے دو رکعت نماز پڑھی اور مسجد سجدے میں گر گئے اور اللہ سے دعا کی کہ اللہ میں تیرے، ہم لوگ تیرے نبی کے حدیث کو جمع کرنے میں مشغول ہیں اور ہمیں بھوک بھی لگی ہے، پیاس بھی لگی ہے، ہمارے لیے رزق کا انتظام فرما دیجئے۔ انہوں نے جو دعا مانگی تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پر یہ کرم فرمایا کہ اس وقت کے بادشاہ تھے مصر کے احمد بن طولون، اس کے خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور خواب میں آ کر کے یہ کہا کہ چار محدث ہیں، وہ ہماری حدیثوں کو جمع کرنے میں مشغول ہیں، تمہاری ذمہ داری ہے کہ ان کے کھانے پینے کا نظم کرو۔ تو وہ خواب سے جب اٹھے تو جا کر کے جو ہے تلاش کیا، وہ حضرات ملے تو بہت ہی شاہی اعزاز و اکرام کے ساتھ انہوں نے ان کے لیے کھانے پینے کا نظم بھی کیا اور اس جگہ پر جہاں وہ حدیثیں جمع کرنے میں مشغول تھے ایک مسجد اور دار الحدیث بنائی اور ان سے یہ کہا کہ جب تک آپ زندہ رہیں گے اور جب تک آپ لوگ علم حدیث کی خدمت کرتے رہیں گے اس وقت تک آپ کی تنخواہ اور آپ کا خرچہ ہمارے ذمہ ہے۔ تو اللہ نے علم حدیث کی خدمت کی برکت سے اور دعاؤں کی برکت سے ہمیشہ کے لیے رزق کا انتظام فرما دیا۔